السلام علیکم. Amen.
عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں ریاض الجنہ میں جا رہی ہوں، کیونکہ لیڈیز کے لیے ٹائم یا صبح فجر کے بعد ہوتا ہے یا عشاء کے بعد، تو مجھے عشاء کے بعد کی اپوائنٹمنٹ ملی تھی۔ ریاض الجنہ مسجد نبوی کا وہ حصہ ہے جو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ممبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ہے۔ اس کے متعلق اس پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہے، میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان والی جگہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ یا نبی سلام، مسجد نبوی میں حاضری کے بعد ابھی ہم واپسی کا سفر طے کریں گے، تو اس سے پہلے ہم انشاءاللہ رکیں گے مسجد قباء، جس کے متعلق پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، مسجد قباء میں ایک نماز پڑھنا ایک عمرے کے برابر ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔